معزز ناظرین و سامعین السلام علیکم, پاکستان فیض کی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ سب لوگوں کو خوش آمدید کہتے ہیں. اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو اسے سبسکرائب کر لیں اور بیل نوٹیفیکیشن لازمی دبائیں تاکہ ہماری لیٹسٹ آنے والی ویڈیوز کے بارے میں آپ کو اپڈیٹس ملتی رہیں. جی تو ناظرین, کلبھوشن یادو وہ پہلے جاسوس نہیں تھے جسے پاکستان نے گرفتار کیا. اس سے پہلے بھی بہت سے جاسوس پاکستان نے پکڑے اور انہیں کیفر کردار تک پہنچایا. ناظرین, کلبھوشن یادو وہ جاسوس ہیں جس کو پاکستان کی فوجی عدالت نے پھانسی کی سزا سنا دی تھی, لیکن اس کے بعد انڈیا نے انٹرنیشنل کورٹ میں اپیل کی اور جس کا فیصلہ آج 6 بجے متوقع ہے. 6-7 بجے ہم آپ کو اس ویڈیو میں آگاہ کریں گے. ناظرین, آپ کو بتاتے ہیں کلبھوشن یادو کی کہانی. پاکستان نے مارچ 2016 میں کلبھوشن یادو کی گرفتاری کی خبر کے ہمراہ ایک ویڈیو بیان بھی جاری کیا, جس میں انہوں نے اعتراف کیا کہ وہ انڈین نیوی کے حاضر سروس آفیسر ہیں اور بلوچستان میں ان کی آمد کا مقصد ان بلوچ علیحدگی پسندوں سے ملاقات تھی جنہیں انڈیا امداد مہیا کرتا ہے, یعنی کہ بی ایل اے, جسے آج کل امریکہ کی جانب سے کالعدم قرار دے دیا گیا ہے. اطلاعات کے مطابق کلبھوشن یادو نے حسین مبارک پٹیل کا نام اختیار کیا ہوا تھا اور بلوچستان میں ایران کی سرحد سے داخل ہوئے تھے. پاکستان میں کلبھوشن یادو کی گرفتاری کے بعد ایران سے مطالبہ کیا کہ وہ اپنی سرزمین کو پاکستان کے خلاف استعمال نہ ہونے دے. کلبھوشن یادو شاید پہلے ایسے جاسوس تھے جو پنجاب سے باہر پکڑے گئے. ماضی میں اکثر بھارتی جاسوس پنجاب کے مختلف علاقوں سے گرفتار ہوئے اور ان کی اکثریت کا تعلق بھارتی پنجاب سے ہوتا. ناظرین, اس کے پہلے جو پاکستان نے جاسوس پکڑا اس کا نام تھا سربجیت سنگھ. سربجیت سنگھ کو پاکستان کے خفیہ داروں نے اگست 1990 میں گرفتار کیا تھا. انڈیا کا موقف تھا کہ نشے میں دھت ایک پنجابی کاشتکار کھیتوں میں ہل چلاتے ہوئے غلطی سے سرحد پار کر گیا تھا. پاکستان نے سربجیت سنگھ کے خلاف فیصل آباد, ملتان اور لاہور میں دھماکوں کے الزام میں مقدمہ چلایا اور اسے موت کی سزا سنائی گئی. فوجی حکمران پرویز مشرف کے اقتدار کے دوران جب انڈیا پاکستان کے مابین جامع مذاکرات کا سلسلہ جاری تھا تو اس وقت انڈیا میں کچھ غیر سرکاری تنظیموں نے سربجیت سنگھ کی رہائی کی مہم چلائی اور کئی بار ایسا لگا کہ حکومت پاکستان ان کو رہا کر دے گی, لیکن مذاکرات کی ناکامی کے بعد سربجیت سنگھ کی رہائی بھی کھٹائی میں پڑ گئی. سربجیت سنگھ 2013 میں کوٹ لکھپت جیل میں قیدیوں کے ایک حملے میں زخمی ہو گئے اور جانبر نہ ہو سکے. سربجیت سنگھ کی لاش کو انڈیا کے حوالے کیا گیا اور انڈیا کی حکومت نے سربجیت سنگھ کو سرکاری اعزازات کے ساتھ دفن کیا. اس کے بعد بات کرتے ہیں کشمیر سنگھ کی. کشمیر سنگھ 1973 میں پاکستان میں جاسوسی کے الزام میں گرفتار ہوئے اور جب پاکستان کی جیلوں میں 35 برس گزارنے کے بعد انہیں 2008 میں رہا کیا گیا تو انڈیا میں ان کا شاندار خیر مقدم کیا گیا. کشمیر سنگھ کی رہائی میں پاکستان کی نہیں بلکہ انسانی حقوق کے کارکن انصار برنی کی کوششوں کا بہت عمل دخل تھا. پاکستان میں موجودگی کے دوران کشمیر سنگھ نے ہمیشہ اپنے آپ کو بے قصور قرار دیا, لیکن بھارتی سرزمین پر پہنچتے ہی انہوں نے اعتراف کیا کہ وہ جاسوسی کے لیے پاکستان گئے تھے. اس کے بعد بات کرتے ہیں رویندرا کوشک کی. رویندرا کوشک ایک ایسے بھارتی جاسوس تھے جو 25 برس تک پاکستان میں رہے. رویندرا کوشک راجستھان میں پیدا ہوئے. جب انہیں بھارتی اداروں نے بھرتی کیا تو وہ ایک تھیٹر آرٹسٹ تھے. اردو زبان اور مذہب اسلام کے بارے میں حصوصی تعلیم کے بعد انہیں نبی احمد شاکر کے نام سے پاکستان بھیجا گیا. پاکستان بھیجے جانے سے پہلے انہوں نے ختنے بھی کروا لیے تھے. وہ نہ صرف بہت کامیابی سے کراچی یونیورسٹی میں داخلہ حاصل کرنے میں کامیاب رہے بلکہ انہوں نے پاکستان میں شادی بھی کر لی اور ان کا ایک بچہ بھی تھا. کراچی یونیورسٹی سے قانون کی تعلیم حاصل کرنے کے بعد وہ پاکستان افواج میں کلرک کے طور پر بھرتی ہوئے اور پھر ترقی کرتے ہوئے کمیشنڈ افیسر بن گئے اور پھر وہ ترقی کرتے ہوئے میجر جنرل کے عہدے تک پہنچے. رویندرا کوشک کی گرفتاری ایک اور بھارتی جاسوس کی گرفتاری کے بعد عمل میں آئی, جسے خصوصی طور پر میجر رویندرا کے ساتھ رابطے کے لیے بھیجا گیا تھا.
رویندرا کوشک کی گرفتاری کے بعد انہیں پاکستان کی مختلف جیلوں میں 16 برس تک رکھا گیا اور 2001 میں ان کی موت جیل میں ہوئی۔ اس کے بعد ناظرین بات کرتے ہیں رام راج کی۔ 2004 میں لاہور میں گرفتار ہونے والے رام راج شاید واحد ایسے بھارتی جاسوس تھے جو پاکستان پہنچتے ہی گرفتار ہو گئے۔ انہیں 6 برس قید کی سزا ہوئی اور جب وہ اپنی سزا کاٹ کر واپس انڈیا پہنچے تو انہیں بھارتی اداروں نے پہچاننے سے انکار کر دیا۔ وہ پاکستان آنے سے پہلے 18 برس تک بھارت کے خفیہ اداروں کے لیے کام کر چکے تھے۔ ناظرین اس کے بعد بات کرتے ہیں سرجیت سنگھ کی۔ سرجیت سنگھ نے 30 برس پاکستانی جیلوں میں گزارے۔ سرجیت سنگھ کو 2012 میں لاہور کی کوٹ لکھپت جیل سے رہا کیا گیا اور وہ واپس انڈیا پہنچے تو کشمیر سنگھ کے برعکس ان کا کسی نے استقبال نہ کیا۔ سرجیت سنگھ دعویٰ کرتے رہے کہ وہ پاکستان میں راہ کا ایجنٹ بن کر گئے تھے لیکن کسی نے ان کی بات پر کان نہ دھرے۔ سرجیت سنگھ نے اپنی رہائی کے بعد بی بی سی کے نامہ نگار گیتا پانڈے سے بات کرتے ہوئے بھارتی حکومت کے رویے پر غم و غصے کا اظہار کیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ بھارتی حکومت ان کی غیر موجودگی میں ان کے خاندان کو 150 روپے ماہانہ پینشن ادا کرتے رہے، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ وہ راہ کے ایجنٹ تھے اور وہ گرفتاری سے پہلے 85 بار پاکستان کا دورہ کر چکے تھے جہاں وہ دستاویزات حاصل کر کے واپس لے جاتے تھے۔ گربخش رام کی بات کرتے ہیں ناظرین۔ اب گربخش رام کو 2006 میں 19 دوسرے بھارتی قیدیوں کے ہمراہ کوٹ لکھپت جیل سے رہائی ملی۔ گربخش رام پاکستان میں شوکت علی کے نام سے جانے جاتے تھے۔ 18 برس تک پاکستانی جیلوں میں رہے۔ گربخش رام کو 1990 میں اس وقت گرفتار کیا گیا جب وہ کئی برس پاکستان میں گزارنے کے بعد واپس انڈیا جا رہے تھے لیکن پاکستان کو خفیہ اداروں کے ہاتھ لگ گئے۔ ناظرین اس کے بعد ہم بات کریں گے ونود سانی کی۔ ونود سانی 1977 میں پاکستان میں گرفتار ہوئے اور 11 برس پاکستانی جیلوں میں گزارنے کے بعد انہیں 1988 میں رہائی ملی۔ وہ اپنی کہانی بتاتے ہوئے کہتے ہیں کہ وہ ٹیکسی ڈرائیور تھے جب ان کی ملاقات ایک بھارتی جاسوس سے ہوئی جس نے انہیں سرکاری ملازمت کی پیشکش کی۔ انہیں پاکستان بھیجا گیا لیکن جب وہ پاکستانی قید سے رہا ہوئے تو حکومت نے ان کی کوئی مدد نہ کی۔ ناظرین یہ تھی پاکستانی اداروں کی کچھ کامیاب کاروائیاں جس نے بھارت کو منہ توڑ جواب دیا اور ان کے عزائم کو ناکام کیا۔ ناظرین بھارت شروع سے ہی پاکستان میں دہشت گردانہ کاروائیاں کرا رہا ہے اور اس کی ایک زندہ مثال کلبھوشن جادھو ہے جس کا فیصلہ آپ سے کچھ ہی گھنٹوں بعد آنے والا ہے۔ ناظرین آپ کو اس سے لازمی طور پر آگاہ کیے رکھیں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔